السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کی پاک بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنا خاص رحمت کرم فضل فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے ناظرین، آج ایک ہمیں میسج آیا ہے، اس کے لیے یہ ویڈیو بنانے جا رہے ہیں، اور ان کے لیے بھی یہ ویڈیو ہے۔ میں نے کہا کمنٹ میں اگر رپلائی کریں تو اس سے بہتر ہے کہ اس کے لیے ایک ویڈیو تیار کر دیں، تاکہ اسی طرح کا اگر کسی اور بھی بھائی کو، کسی کو بھی اس طرح کا مسئلہ پیش آئے تو ان کے لیے یہ ویڈیو بھی بہت ہی مفید ہو جائے گی۔ السلام علیکم۔ میرے بیٹے کی عمر 10 ماہ ہے۔ اس کو نزلہ اور کھانسی اور سینہ بہت خراب رہتا ہے۔ بہت میڈیسن استعمال کرائی، فائدہ نہیں ہو رہا۔ کوئی اچھا سا حل بتائیں، مہربانی ہوگی۔ تو ان کے لیے یہ ویڈیو ہونے جا رہی ہے۔ جی وعلیکم السلام۔ آپ نے زعفران 1 ماشا، شہد 1 پاؤ، شہد آپ نے خالص لینا ہے، زعفران بھی آپ نے خالص لینا ہے۔ ان چیزوں کا آپ پیارے دوستوں خود خیال رکھا کریں۔ جو 2 نمبری چیزیں ہوتی ہیں وہ فائدہ بالکل نہیں کرتی۔ کسی اچھے پنسار سٹور پہ چلے جائیں جہاں سے آپ کو ایک چیز بالکل پیور ملے، تاکہ اس کا فائدہ بھی ہو، آپ کے پیسے ضائع نہ ہوں۔ اچھا، زعفران 1 ماشا، شہد 1 پاؤ، سونڈ 1/4 چمچ ملا کر رکھ لیں۔ صبح و شام اس بچے کو آپ نے چٹانا ہے۔ لہسن کی تریاں دھاگے میں پرو کر ایک ہار سا بنا لیں اور بچے کے گلے میں ڈال کر سینے کی طرف کر دیں، مطلب سینے کے اوپر رکھ دیں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے 1-2 دن میں ہی آرام آ جائے گا۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ کسی بھی دوست کو، کسی بھی بچے کو ایسا مسئلہ ہو تو یہ ہماری ویڈیو مہربانی کر کے ان تک لازمی پہنچا دیں، تاکہ جتنے بھی دوست ہیں وہ ان سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ہمارا مقصد ہے فی سبیل اللہ آپ تمام دوستوں کو ایسے نسخے پرووائڈ کرنے جن سے آپ کا زیادہ خرچہ بھی نہ ہو اور آپ کو ڈھونڈنے میں آسانی ہو۔ ہم انگریزی ادویات آپ کو نہیں بتاتے، بالکل گھریلو نسخے اور دیسی چیزیں بتاتے ہیں جس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتا اور فائدہ ہی فائدہ ہوتا ہے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔